मैं हूँ सरदार प्रोग्राम तलाश के साथ। सोचा तो ये था कि प्रोग्राम का इंट्रोडक्शन मैं इस कुर्सी पे दूंगा, पर ऐसा हो ना सका। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, I got COVID, ended up in hospital, but I hope I will be back on that chair for the next program. ये प्रोग्राम एक कोशिश है हमें अपने मसाइल समझने की, और एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम अपने मसाइल लेके आएँ, उन्हें डिस्कस करें और उनका हल तलाश करें। आज का प्रोग्राम उन वाक़यात का रद्द-ए-अमल है जो रिसेंटली पाकिस्तान में हुए। मोस्टली दे वर सेक्सुअल वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। ये टॉपिक एक बड़ा ही सेंसिटिव इशू है, इसलिए मैंने इस ऐसी शख्सियत का इंतखाब किया जो ऐसे सेंसिटिव मामलात पे अबूर रखते हैं। ही इज़ अ थिंकर, ही इज़ अ लाइफ कोच। आइए इनसे मिलते हैं। मेरा नाम अफजल महमूद है और मैं एक बॉर्डर सिटी डिस्ट्रिक्ट है सियालकोट में, वहाँ पैदा हुआ। तो मुझे वहाँ से ये लगा कि जो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है वो इंडिया है, तो मैं फ़ौज में चला गया। और वहाँ तक जाते जाते मैं बहुत कुछ पढ़ता रहा, किताबें पढ़ता रहा। हमारे वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त सियालकोट में इकबाल लाइब्रेरी है, सारी छान मारी मैंने आर्मी में जाने से पहले। और उसके बाद जब मैं वहाँ पर गया तो वहाँ पर मैंने अपना वक्त गुजारा। आई वॉज आर्मी एविएशन में मैं रहा और वहाँ पर मैं हेलीकॉप्टर्स और फिक्स विंग जहाज़ उड़ाता रहा। जो कारगिल की जंग हुई उसमें मैंने शमूलियत की, और हेलीकॉप्टर वहाँ पे एम्बुलेंस जो थी उसकी सर्विसेज सियाचिन पे और K2 बेस और जो सारे जो एरियाज़ हैं वहाँ पे मैं ड्यूटीज़ परफॉर्म करता रहा। 2004 में मैंने अर्ली रिटायरमेंट ले ली, क्योंकि मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि नहीं, अब सबसे बड़े दुश्मन जो हैं दहशतगर्द हैं। तो जो दुनिया के सबसे बड़े इदारे हैं उनके साथ मेरी सिलेक्शन हो गई, मुझे मौका मिला उनके साथ काम करने का और फिर बिल्ड करने का, जो कि मुख्तलिफ जगहों पे जो गवर्नमेंट्स बन रही थी उस वक्त अफ़गानिस्तान में और इराक़ में। तो उनके लिए मैं कंसल्टेंट के तौर पर IOM और यूनाइटेड नेशन में मुझे हायर किया गया। वहाँ पर मुझे एक हुनर सीखने का मौका मिला, दैट वाज़ हाउ टू चेंज पीपल थिंकिंग एंड परसेप्शन। क्योंकि वहाँ पे यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के मुताबिक, हमें एक रेजोल्यूशन के मुताबिक हमने जो वहाँ पे जो इराक़ के और अफ़गानिस्तान के रेफ्यूजीज़ थे उनकी थिंकिंग चेंज करनी थी। वो डरते थे वोटर और जो उसकी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है। उसके बाद फिर अमेरिकन एम्बेसी में मुझे मौका मिला काम करने का। US स्टेट डिपार्टमेंट का एक बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है रिवार्ड्स फॉर जस्टिस, तो मैंने वहाँ पर काम किया। आफ्टर दैट मुझे ये एहसास हुआ कि नहीं, असल में इकोनॉमी जो है, जो प्रोसेसेस है एडमिनिस्ट्रेशन के, इकोनॉमी के, बजटिंग के, ये इश्यूज हैं इंसान के। तो मैं कॉर्पोरेट लाइफ में आ गया। बड़ी बड़ी फॉर्च्यून 500 कंपनीज में से होलसिम और प्लस लफार्ज में मैंने काम किया। और उसके बाद जो है मुझे एहसास हुआ कि नहीं, असल में जो प्रॉब्लम है वो इंसान की सोच है। हमारे सबसे बड़ा मॉन्स्टर जो है, सबसे बड़ा हमारा जो मॉन्स्टर है, जो सबसे बड़ा हमारा शैतान है और जो हमें हर वक्त इफेक्ट करता रहता है, वो हमारी थिंकिंग है। तो मैंने उस पर काम करना शुरू कर दिया। पहले भी कर रहा था। तो ओवरऑल अभी तक 35 साल मैंने गुजार दिए हैं कि इंसान का दिमाग सोचता कैसे है, तसव्वुरात कैसे बनाता है और उसकी बेसिस के ऊपर फिर बोलता कैसे है, और अपने बोलने के बाद फिर वो एक्शन क्या करता है। तो इस तमाम चीज़ों के अराउंड मैंने कुछ मॉड्यूल्स बनाए हुए हैं। मेरे यूट्यूब चैनल पर अगर आप जाइए तो वो आपको 6-7 मुश्किल से आधा घंटा 45 मिनट का ट्रेनिंग मटेरियल है। अगर आप उसको जान लें, सीख लें, मेरे साथ बात कर लें, मुझसे कांटेक्ट कर लें, मैं आपको टाइम देने के लिए तैयार हूँ। मेरा ये रेजोल्यूशन है इस 14 अगस्त को कि मैंने 25 करोड़ आवाम तक ये हुनर पहुँचाना है, क्योंकि वहशियत इंसान सोचने का हुनर ही है, तसव्वुरात का हुनर ही है जो कि आपको बाकी तमाम स्पीसीज से मुनफरिद करता है। अगर आपने इसके अंदर अपने आप को हुनरमंद कर लिया, आपने काबिलियत को अचीव कर लिया, आप अमीर हो सकते हैं, आप खुश हो सकते हैं, आप मसाइल का हल निकाल सकते हैं और आप एक कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अफसर साहब, इससे पहले कि हम सेक्सुअल वायलेंस पे बात करें, ये जो एक रिश्ता है औरत और मर्द के दरमियान, ये रिश्ता कैसे बना और ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ये कैसे इवॉल्व हुआ? मर्द और औरत का रिलेशनशिप जो था, मेरे हिसाब से किसी एक स्टेज पे यूं हुआ कि बोथ वर एक्चुअली ऑब्जर्वेंट एंड बोथ वर वेरी वाइज। क्योंकि जो 3 बड़े प्रेशर्स थे मर्द और औरत के ऊपर, कि जिंदा भी रहना है,
اس کے بعد جو ہے بھوک کا بھی بندوبست کرنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے کانفلکٹ کا بھی جو ہے بندوبست کرنا ہے، کیونکہ یہ ایک مسلسل ایک یہ سلسلہ چل رہا تھا، وٹ آئی انڈرسٹینڈ. اب اس صورتحال میں جب ایک ریلیشن شپ بلڈ ہوتا تھا مرد اور عورت کا، تو اس کے اندر سے ایک کچھ چیزیں سامنے آنا شروع ہوئیں، اور وہ اس سے بھی اور پہلے سے اس کا آلریڈی سٹارٹ ہو چکا تھا. دیٹ somewhere nature has evolved us like that there are کچھ ایسے بایو کیمیکلز ہیں جو کہ عورت کے ساتھ منسلک ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جو مرد کے ساتھ منسلک ہیں. تو ایک چیز بڑی کنفرم ہے کہ عورت کو کسی وقت یہ آئیڈیا ہو گیا تھا ہماری ارتقاء کے دوران، دیٹ سیمنز آر ویری چیپ اینڈ مدرہڈ از ویری ایکسپینسو. اینڈ بیسڈ آن دیٹ جو ریلیشن شپ تھا، جو انٹریکشن تھی، اس کے اوپر اس کا ایک خوف رہتا تھا، ایک ذمہ داری رہتی تھی. اور شاید ہم کسی ایسی سٹیج پہ چلے گئے کہ ہم ایکسٹنکٹ ہونے پر آ گئے، کہ ہم جو ہے بالکل ختم ہونے پہ آ گئے، کیونکہ عورت کو اس بات کا احساس تھا دیٹ وٹ از گوئنگ ٹو بی دا کانسیکوینس، اس کا سیکول کیا ہوگا. عورت could see that، وہ آبزرو کرتی تھی. تو جب اس کی وہ عمر آتی تھی جب کہ یہ چیز سٹارٹ ہو، تو وہاں پہ اس کو اس چیز کا احساس ہوتا تھا، اور اس پہ ہو سکتا ہے کہ اس نے جو ہے ایسے ڈیفینسو میئرز لیے ہوئے ہوں کہ انسان جو ہے وہ ایکسٹنکٹ ہونے پر آ گیا ہو. تو پھر ظاہر ہے زندگی نے تو آگے چلنا ہے، ایوولوشن نے کچھ ایسا کیا، کہیں پہ ایسا کچھ ہوا کہ قدرت نے ہمارے اندر وہ بایو کیمیکلز، نیورو ٹرانسمیٹرز ہمارے اس میں ڈال دیے، جس کی وجہ سے کہ یہ جو رکاوٹ تھی کہ آگے چل سکے زندگی، وہ بحال ہو سکے. اینڈ دوز کیمیکلز وچ آئی انڈرسٹینڈ بہت ایڈکٹیو ہیں، بڑے اسٹرانگ ہیں، جو کہ اس کے اندر پارٹ پلے کرتے ہیں، ادر دین کہ جو مرد کی وہ کیمیکل ہے لائک ٹیسٹوسٹیرون، اور عورت کا جو ایسٹروجن اور پروجسٹرون ہے. اس کے علاوہ ڈوپامین، آکسیٹوسن، انڈورفنس، اور ہیروئن جو ہے اور اسٹیرونین، اس نے جو ہے اٹ سٹارٹیڈ ٹو ایکٹ. اب اس سے ہے کہ اگر ہم ایک بات کریں لے مین کی طرح، کہ یہ وہ کیمیکلز ہیں کہ جب انٹریکشن ہوتی ہے تو مت ماری جاتی ہے. تو وہ جو وزڈم ہے عورت کا یا مرد کا کہ اس کا کانسیکوینس کیا ہوگا، وہ اس چیز کو بھول جاتے ہیں. اور اس وجہ سے when it starts till the time it ends، اور اس کا کوئی نیچرل کٹ آف ہی نہیں ہے، کہیں پہ یہ چیز رکنے والی نہیں ہے کہ اس سے پہلے رک جائے، جب تک کہ وہ اس ایکٹ کو دی ایکٹ آف انٹرکورس کر نہ لیں. So that's how I see that this has happened to us. اب وہ تو جو زندگی تھی، یعنی کہ تقریباً 2 لاکھ سے لے کر پچھلے 12,000 سال تک، تو ایک سسٹم یہ بھی ساتھ تھا کہ آبادی اس طرح نہیں بڑھ پا رہی تھی، چونکہ کانفلکٹ تھا، قحط تھا اور ڈیزیز تھی. یہ 3 بڑے ایشوز ہمیں درپیش تھے انسان کو. تو ایک بیلنس رہا، چند کروڑ لوگ شاید پورے عرض پہ ہوں گے، اور اس طرح ایک سلسلہ 2 لاکھ سال اور تک چلتا رہا، جب کہ ہم اس شیپ میں آ چکے ہوں گے جیسے کہ ہم ماڈرن ہوموسیپین کہتے ہیں. تو اس طریقے سے ایک سلسلہ یہ چلتا رہا. پھر سیکنڈ آئس ایج کا جب افتتاح ہوا، اور پھر ہم نے جنگلوں سے، غاروں سے باہر نکل کر تو تہذیبوں کا جو ہے، اور جو سوشل یہ جو سیٹ اپس ہیں اور باقی جو تو سارے نظام ہیں، ہم ان کے اندر آئے تو پھر چیزیں تبدیل ہوئیں. یہ جو سیکشول فرسٹریشن ہے، یہ کیا چیز ہے؟ یہ کیسے اور کیوں پیدا ہوتی ہے؟ انسان ایک یونیک اسپیسی ہے کہ جب یہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی جو پرسیپشن پلیٹ ہے، جو اس کا ڈرائیور ہے، جو اس کو چلاتا ہے، وہ بالکل جو ہوتا ہے وائٹ ہوتا ہے، کلیئر ہوتا ہے، اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا، بلینک ہوتا ہے. سو ہم بڑے اعتماد سے، یہ کانفیڈنس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا اثر اگر کہیں پر ہے ہمارے سیکشول بیہیویئر کے اوپر، تو ظاہر ہے ایک تو وہ ہے کہ وہ جبلی ہے، جبلت سے ہوگا، اور پھر وہ یہ ہے کہ برین کا وہ حصہ
جو وہاں پر ایوالو ہوا، جس کا میں نے پہلے پارٹ 1 میں ذکر کیا آپ کے پہلے سوال میں، اس کا تعلق اس سے ہوگا. لیکن ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی کوئی پریفرنسز نہیں ہوتی سیکشول، اس کی کوئی ڈرائیور نہیں ہوتا، اس کی کوئی شیپ نہیں ہوتی، اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. دیر از نتھنگ جو کہ اس کو وہ کر رہی ہو. ہاں، نیورو ٹرانسمیٹرز جو ہوتے ہیں وہ دے اسٹارٹ ورکنگ، وہ تو چل رہے ہوتے ہیں کہ ظاہر ہے اس کو جب ماں نظر آتی ہے اس کو ڈوپامین فیل ہوتی ہے، جب اس کو آپ دودھ پلاتے ہیں تو اس کو سیروٹونین جو ہے اس کا اثر میں جاتا ہے، اور اس کو جو کمفرٹ ملتا ہے جب آپ اس کو حگ کرتے ہیں اور اس کو پیار کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہر وقت برین میں چل رہی ہوتی ہیں. بٹ دین واٹ ہیپنس کہ کوئی بھی بچہ جب ڈفرینٹ سٹیجز پہ جاتا ہے تو ایک ایج آتی ہے جس کو بلوغت کی ایج کہتے ہیں، پیوبرٹی کی ایج کہتے ہیں، اور پھر ایڈولسنس کی ایج آتی ہے. اس کے دوران وہ بایولوجیکلی ایسے ڈیولپ ہو جاتا ہے کہ اب اس کے اندر وہ چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی، لیکن سٹل اس کی پرسیپشن نہیں بنی ہوتی، اس کا کوئی تصور نہیں ہے. جیسے باقی سپیسیز ہیں، تمام میملز کا، تمام دوسری سپیسیز کا، پودوں کا، پلانٹ، جتنے بھی لائف کی فارمز ہیں، ان کے یہاں پہ جو ان کا یہ والا بیہیویئر، جنسی بیہیویئر ہے، تو وہ تو آلریڈی اسٹیبلش اور طے شدہ ہے، وہ پروگرامڈ ہے، اور اسی کے مطابق اپنی فطرت پہ وہ انسٹنکٹ پہ چلتے ہیں. انسان کا ایسا کچھ نہیں. آپ اس کو جس بایوگرافی میں ڈالیں گے اس بایوگرافی کے مطابق آفٹر دا فرسٹ ایکسپیرئنس اس کی ایک تصور بنے گا جو بھی اس کو ملے گا، چاہے آپ اس کو میڈیا سے دے دیں، چاہے وہ ارد گرد آپ نے دیکھے، اپنی فیملی کو دیکھے، اپنے پیرنٹس کو دیکھے، ریلیٹیوز کو دیکھے، اور یا پھر خدا نخواستہ اس کو جو ہے رانگلی مولسٹ کر کے اس کو کچھ سکھا دیا جاتا ہے، اس کی پرسیپشن بنا دی جاتی ہے، اور وہی ایکسپیرینسز، وہی بایوگرافی پھر ڈکٹیٹ کرتی ہے کہ واٹ ہی اور شی از گوئنگ ٹو بی ان دا فیوچر. اب یہ تو چیزیں چل رہی کہ اس کے تصورات کیسے بنے، بٹ ہمارے یہاں پہ کیونکہ ایتھکس ہیں، ہمارے یہاں پہ کیونکہ قوانین ہیں، ہمارے یہاں پہ کیونکہ مورالٹی ہے، ہمارے پاس تعلیم و تربیت ہے، تو وہ تمام چیزیں بھی ایک وقت پر آ کے اس کے اوپر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب ایک ڈائیکاٹمی آ جاتی ہے کہ اس کے اپنے تصورات کیا ہیں جو اس نے بایوگرافی سے ایکسپیرینس کی ہے، اپنی 5 سینسز کو یوز کرتے ہوئے، کہ ہم نے اس کو سکھایا کیا اور اب ہم اس کو پڑھا کیا رہے ہیں. کہ what someone has experienced and what someone is being taught as a باقاعدہ علم کے طور پر، یا اس کی جو ہے ٹریننگ کرتے ہوئے، یا اس کو مدرسے میں یا اسکول میں، کالج میں، یا کسی بھی انسٹیٹیوشن سے، اب اس کے اندر پھر فرق آ جاتے ہیں. ایک تو یہ چیز فرسٹریٹنگ ہوتی ہے جو کہ کوئی بھی انسان اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کرتا ہے. فرسٹریٹنگ، کنفیوزنگ کہ میں نے تو یہ ایکسپیرینس کیا تھا، مجھے ابھی یہ پڑھایا بتایا جا رہا ہے. I have been thinking about this and this is how I was put into اور اب جو ہے مجھے اس کے اوپر جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. جو بھی سسٹمز ہمارے طے شدہ ہیں کئی جگہ پہ، تو بھی دیکھیں ہمارے یہاں پہ قوانین ہیں. خدا نخواستہ ایک بچے کو یا ایک بچی کو اگر ایکسپیرینس مولسٹیشن کا ہو جاتا ہے جو کہ ہومو سیکشول اگر ہے، تو اس کی تو ہمارے یہاں پہ قانون ہے، بالکل واضح ہے، وہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ بہت ساری سوسائٹیز میں نہیں ہے، کچھ جگہ پہ ابھی ہو گیا. اب وہ کیا کرے؟ اس کے لیے تو آپ نے چوائس ہی یہی چھوڑی ہے کہ جو پاکستانی کانسٹیٹیوشن کے مطابق، قانون کے مطابق یہاں پہ جو کہ میل اینڈ فیمیل انٹریکشن ہے وہ کیسے ہوگی، آپ نے طے کر دیا. اب اس کا ایکسپیرینس کچھ اور ہے، طے آپ نے کچھ اور کر کے اس کو آپ بتا رہے ہیں. دیٹ از ون تھنگ وچ از گوئنگ ٹو بیکم فرسٹریٹنگ. اس سے کنفیوژن ہوگی، اور کنفیوژن بڑی بدترین چیز ہے جس سے انسان ایکسپیرینس میں سے گزر سکتا ہے. اس کے علاوہ اور کیا ہوتا ہے کہ جب برین کا وہ پارٹ جس کو استعمال کیا جاتا ہے، اس میں یہ سچویشن آتی ہے کہ اس کے لمیٹڈ ریسورسز ہیں. میں اس کو بالکل لے مین کی طرح یہ کہوں گا کہ ایک ہیرونسٹک سینٹر ہے، اور باڈی کے اوپر جو ہے ایریکٹائل ٹیشوز ہیں، اور پھر وہ نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں. وہ ساری ان چیزوں کو اس طریقے سے مرتب کرتی ہے ایک سچویشن کہ دین اٹ ریزلٹس انٹو انٹرکورس، اور مے بی orgasm or maybe ejaculation, and there it goes. اب اس ایکسپیرینس کے گزرنے کے بعد وہ جو ریسورسز ہیں وہ یوز ہو جاتے ہیں، وہ کھنڈے ہو جاتے ہیں، ہمارے نروس جو ہیں وہ کھنڈے ہو جاتے ہیں، وہ بلنٹ ہو جاتے ہیں. اب فار ایگزامپل اگر اس کو فرسٹ ایکسپیرینس میں ہم نے جو پرووائڈ کی تھی ایکٹیویٹی
किसी भी मेजरमेंट स्केल में 1 किलोमीटर की थी या 1 मीटर की थी या 1 किलोग्राम की थी या 1 मासा की थी, कोई भी लगा लें, फर्ज करें 1 ग्राम ऑफ एक्टिविटी ओवरऑल by the use of erectile tissues, by the use of hedonistic center के neurotransmitters and neurons, हमने उसको उस हिजान पे ले आए थे, उस एक्साइटमेंट पे ले आए थे, उस लेवल पे कि someone has gone through ejaculation and the ये जो है orgasm. Now what is going to happen कि next time उसका threshold बढ़ जाएगा, क्योंकि पहले तो यूज हो गए, अब उसको और मजीद एक्टिविटी दें। मे बी हमने जब अगर फर्स्ट टाइम उसको जो है जो डिग्री ऑफ एक्टिविटी दी थी, जो इंटेंसिटी दी थी, अब उसको डबल करना पड़े। बिल्कुल ऐसे जैसे मेडिसिन होती है, अगर हम एक गोली खाते हैं कुछ अरसे के बाद वो हम उसको यूज टू हो जाते, फिर हमें 2 गोलियां खानी पड़ती हैं। एंड दिस इज हाउ। और अब ये भी फिर फ्रस्ट्रेटिंग होता है कि आपने सिस्टम्स वो डेवलप किए, एथिक्स, मोरालिटी और जो रोल है लॉ का, सोसाइटी का, कि अब उसके यहाँ पे आपको ये कंसिडर नहीं किया गया, ना मर्द के लिए ना औरत के लिए, कि व्हाट टू डू व्हेन समवन गेट्स फ्रस्ट्रेटेड, व्हेन समवन गेट्स बोर्ड, जब उसको एक्साइटमेंट ही नहीं हो रही है। और आपने उसको नाम भी ऐसे दे दिया, आपने उसको खुशी का नाम दे दिया, आपने उसको बड़े बड़े दर्जे दे दिए, उसके साथ आपने बहुत सारी और फिनोमेना को इन्वॉल्व कर दिया। सो दैट इज द टाइम दैट इट बिकम्स फ्रस्ट्रेटेड। ये 2 सिचुएशंस होगी। अब इन दोनों सिचुएशन से जब भी फ्रस्ट्रेशन होगी, जब भी हम कैद करेंगे इंसान को किसी भी निज़ाम के अंदर, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे वो बोलने से हो, और या फिर वो थिंकिंग में हो, इंसान उसकी ब्रेक चाहेगा, उसको उससे उस प्रेशर से बाहर निकलना है हर सूरत, क्योंकि वो उसके लिए गम का बायस बन रहा होता है, वो उसके लिए डिप्रेशन का बायस बन रहा होता है, वो उसके लिए जो है कैद का बायस बन रहा होता है। अब उसको ब्रेक करने के लिए फिर ये तमाम चीज़ें जो हमारे सामने आती हैं, जिनको हम कानूनी तौर पर जुर्म कहते हैं, जिनको हम अखलाकी तौर पर गलत कारियां कहते हैं, जिनको हम गैर फितरी कहते हैं, तो वो तमाम चीज़ें फिर हमारे सामने आती हैं। वो उस फिनोमेना की जो कंसिस्टेंसी नहीं है सोचने की, और हेडोनिस्टिक सेंटर का जो है उसके जो न्यूरॉन्स हैं और न्यूरो ट्रांसमीटर्स की वजह से जो चीज़ें ब्लंट होती हैं, जो नर्व्स ब्लंट होते हैं, और फिर मोर इंटेंसिटी चाहिए होती है, और वो इंसान नहीं बदलता। मतलब फॉर एग्जांपल a person A is having an experience with, let's say person B, maybe of homosexual or maybe straight, और किसी किस्म का भी, वो एक दूसरे से बोर हो जाते हैं क्योंकि उनके नर्व्स जो हैं वो एक्साइट ही नहीं एक दूसरे से होते। अब उसका रास्ता इख्तियार करने के लिए फिर, बिकॉज आपने तो इसको तय कर दिया समवेयर, और इंसान ब्रेन जो है वो एसिमेट्रिकल पैटर्न बनाता है, उसको नहीं पता चलता under the influence of all these chemicals and under the influence of action of hedonistic center कि क्या चीज़ गलत है, क्या चीज़ ठीक है, क्या चीज़ इसका फ़ायदा है और किस चीज़ का नुकसान है, ये दिमाग नहीं तय कर पाता उस सिचुएशन में। तो फिर जो भी उसके पास होती है सिचुएशन, वो उसको एक्सरसाइज कर देता है, वो उसको प्रैक्टिस कर देता है, उसको अवेल कर लेता है। एंड दैट इज़ वाई देयर इज सो मच ऑफ वैरायटी एंड डाइवर्सिटी ऑफ ऑल दीज थिंग्स, जो हमें ये जिनसी अमल या जो सेक्स का जो कॉन्टेक्स्ट है उसमें नजर आती है। ये जो पोर्नोग्राफी है, इसको अगर आप डिफाइन करें और इसकी थोड़ी हिस्ट्री के बारे में हमें बताइए। एक ही तो फॉर्म नहीं है, 5 सेंसेस के साथ जब इससे रिलेटेड चीज़ें की जाएंगी, सेक्स से रिलेटेड, तो वो विजुअल पोर्नोग्राफी भी हो सकती है, वो ऑडियो पोर्नोग्राफी भी हो सकती है, वो टेस्ट से रेलेवेंट भी हो सकती है, और वो जो है टच से भी हो सकती है। मतलब ये तमाम सेंसेस को इस्तेमाल करते हुए जब भी हम अपने हेडोनिस्टिक सेंटर को यूज करेंगे फॉर ट्रिगरिंग दोज न्यूरोट्रांसमीटर्स जो कि एडिक्टिव हैं, जो कि हमारी मत मार देते हैं, तो उससे जो रिजल्ट निकलने वाला है वो पहले ही हो गया कि वो जाहिर है इट इज गोइंग टू रिजल्ट इनटू डिप्रेशन एंड इनटू सैडनेस, इनटू गम, क्योंकि फिर और क्वांटिटी चाहिए होगी, और इंटेंसिटी चाहिए होगी, थ्रेशोल्ड बढ़ जाएगा। अब पोर्नोग्राफी जो है, इसकी तो फॉर्म्स हमें बहुत सारी सूरतें में मिलती है। लाइक जैसे मैंने पहले भी ये कहा कि हमारे बहुत सारे अलूम जो हैं उनकी बुनियाद हमारी ऑब्जर्वेशन जो है एनिमल के ऊपर है, कि हमने एनिमल्स को ऑब्जर्व किया और हमने ये समझा कि अगर ये कर सकते हैं तो फिर हम भी कर सकते हैं। ये लॉजिकल कंक्लूजन्स थे
جو کہ گریکس نے ان پہ مہر ثبت کر دی کہ یس. اب اکثر آپ دیکھیے کہ جتنا بھی پروورب ہے، جتنا بھی علم ہے، جتنی بھی چیزیں ہیں، تو وہاں پہ کبھی نہیں سوچا جاتا کہ ہم انسان کے بارے میں بات کر رہے ہیں اپنے محاورے میں، یا کہ جانور کی بات کر رہے ہیں. ہم شیر کی باتیں کرتے ہوئے انسان کو سمجھا رہے ہوتے ہیں، ہم شیر سے تشبیہ دیتے ہیں انسان کی بہادری کی. اسی طریقے سے جب یہ والی باتیں آتی ہیں جو سیکس سے ریلیونٹ ہیں، تو اس میں بھی یہی آتا ہے کہ ہم اس کو اس سے ریلیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. مے بی اٹ از آف دا جو سیکشول آرگنز ہیں، مے بی اٹ از دی 5 سینسز میں جہاں جہاں بھی جو چیز آتی ہے، اس کو جب ہم اس سے ریلیونس میں لے کے آتے ہیں تو ہماری انسپائریشن جانور سے بھی آتی ہے. سو ایک تو یہ رہا کہ ہم جانور کو بھی اپنی پرورژن کے لیے استعمال کرتے رہے، سیکشول پرورژن کے لیے جسے میں کہوں گا. اس کے بعد پھر جب ہم آرٹ کی طرف آئے تو آرٹ میں تو تصویریں بننا شروع ہو گئیں، پھر مجسمے بننا شروع ہو گئے. 7 8 10 ہزار سال کی ہسٹری ہمیں بتاتی ہے that we have been into building such یہ جو یہ تھے اس کے آرٹ فارمز جو تھیں، ان میں یہ رہا. ڈانس میں اس کا آ گیا، ایون میوزک میں بھی آ گیا. ساؤنڈ میں تو اس کو بہت یوز کیا گیا ہے میوزک میں، کہ اس کے اندر، اور ابھی بھی اس کے جانراز موجود ہیں. اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھیں تو یو ول سی سو مینی جانراز دیٹ دے آر اسپیسیفائڈ اینڈ they are having the relevance with it. So یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ اس معاملے کے ساتھ، جو کہ ہمارے برین میں ہے، ہمارے ارتقاء کی وجہ سے جو ہمارا سیکشول بیہیویئر ہے، یا اس کے بارے میں سوچنا ہے، یا اس کے تصورات ہیں، یہ اس سے ریلیونٹ ہے. اور یہ بھی بہت زیادہ اثر انداز دیتا ہے ہمارے جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں. کیونکہ اگر ایک شخص نے پورنوگرافی سے انسپائر ہو کے اس کو سیکھا ہے، اب اس کے تصورات پورنوگرافک ہوں گے. اگر لیٹس اس نے مجسموں کو دیکھ کے کیا ہے تو اس کے جو ہے پھر اس سے ملتے جلتے ہوں گے. اگر کسی نے اس کو سن کے اس کو وہ کیا ہے، اپنے آپ کو، اپنے تصورات کو بلڈ کیا ہے اباؤٹ سیکشل ریلیشن شپ، تو اس سے ملتے جلتے ہوں گے. اب دیکھیے کہ جب جیسے جیسے چیزیں ڈیولپ ہو رہی، تو ایک وقت تھا کہ دیر واز بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی. اب اس والے پارٹ میں لوگوں کو جو پورنوگرافی مل رہی تھی، جو چیزیں نظر آتی تھی، وہ کلرفل نہیں تھی. تو ان کی جو پرسیپشن، جو تصورات بنتے تھے، اگر وہ یوز کرتے تھے، یوٹیلائز کرتے تھے ایڈلٹ انٹرٹینمنٹ کو اپنے تصورات کو بلڈ کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو انٹرٹین کرنے کے لیے، یا اس پروسیس سے گزرنے کے لیے، تو وہ ڈفرینٹ ہوتے ہوں گے. پھر کلر آ گئے، پھر اس کے اندر کوالٹی آ گئی، اینڈ سو آن. سو دیٹس ہاؤ اس کا، میں اس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ اٹ ہیز اے ہسٹری. وی ہیو بن ڈوئنگ اٹ، وی ہیو بن یوزنگ اٹ جسٹ ٹو ٹریگر جو ہمارا، جسے ہم کہتے ہیں ایک لے مین کے لیے جو ٹھرک کی کیفیت ہے، جو ایروٹسزم کی کیفیت ہے، اور اس کے لیے دس ہیز بین پلیئر سیکنگ کی جو انسانی رویہ ہے اباؤٹ سیکس، تو اس میں یس اس کو استعمال کیا گیا ہے. آرٹ فارمز کو یوز کیا گیا. پورنوگرافی کو بھی آپ آرٹ فارم کہہ سکتے ہیں، ایڈلٹ انٹرٹینمنٹ کہہ سکتے ہیں. اس کو کیا گیا یوز. پاکستان کو ورلڈ اوور پورنوگرافی کے ساتھ کیوں ایسوسیٹ کیا جاتا ہے؟ جو نیوٹرل انفارمیشن ہے وہ اسٹیبلش ہوتی ہے کہ آپ کا سورس کیا ہے، کتنا کریڈیبل ہے. میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جو لیٹ سے گوگل ہمیں ڈیٹا پرووائڈ کرتی ہے، یا جو بھی جتنے بھی ریسورسز ہیں ہمارے، جو وہ اس کے اوپر سرویز ہوتے ہیں، دے آر کریکٹ. دیٹ از ون تھنگ آئی ڈونٹ بلیو ان اٹ، کہ دیر از اے پاسبلٹی کہ اگر ایک ملک کے بارے میں امپریشن بنانا ہے، اگر اس کو پرووک کرنا ہے، تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پہ سب سے زیادہ کنزیوم ہوتا ہے. I know it. I have been with 53 nationalities of the world. میں نے وہاں پہ 100% لوگوں کو اس میں انوالو دیکھا، لیکن میں یہاں پہ اگر 100 آپ کو لے آتا ہوں انڈیویجولس، تو دیر مائٹ ناٹ بی دیٹ 100% کہ ہر کوئی اس سے فیملرائز ہو، ہر کوئی اس سے، کیونکہ ہمارے کچھ سسٹم بڑے اسٹرانگ ہیں پاکستان کے. آپ نے سنا ہوگا کہ مائیں یا جو گھر کی خواتین ہوتی تھی، بچوں کو اور بچیوں کو اس طریقے سے بزی کر دیتے ہیں کہ وہ پرٹیکولرلی اس کے ساتھ نہ پڑھیں. آپ کے پاس موبائل فون جو ہیں اب کہیں آ کے شاید 1 کروڑ ہوئے ہیں جو کہ اس سے اکوپڈ ہیں. اور اس کے بعد آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس ٹوٹل کنیکشن کتنا ہے لیپ ٹاپ کا یا اس کا، اور آپ 25 کروڑ ہیں. تو میں اس کو کیسے مان جاؤں کہ دیٹ دس از ہاؤ
इट इज़ बीइंग कंज्यूम. चलें जी वो कॉफ़ी जो नेट कैफ़ेज़ होते हैं वहाँ चले जाते हैं. चलें जी वो एक दूसरे को भी दिखा लेते हैं, व्हाटएवर दे डू. देन ये बात आती है कि आपके यहाँ पर उसका जो दर्जा है, जहाँ पे आपने उसको ये बताना है कि मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया ना कि दिमाग एसिमेट्रिक पैटर्न बनाता है. दिमाग ये नहीं तय कर सकता कि ये चीज़ जो है मुझे मॉरली, एथिकली, फिलॉसफिकली करेक्ट चीज़ मिल रही है या कि ये मुझे जस्टिफाइड मिल रही है विद द यू नो अलाउंस एंड प्रोविजन एंड सैंक्शन ऑफ द एथिकल एंड रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस. इसको नहीं पता चलता. ये अवेल करता है, ये इंफॉर्मेशन लेता है, उस पर रिस्पॉन्ड करता है, ये न्यूट्रल है. इन तमाम चीज़ों से ये बिल्कुल फारग है कि ये इस तरह इसको सेंसिटाइज नहीं है. ब्रेन सेंसिटाइज नहीं है. इसने पोर्नोग्राफी को रिस्पॉन्स करना है, इसने सेक्स को रिस्पॉन्स करना है बिल्कुल उसी तरीके से जिसके लिए ये बना है, और उसने वैसे ही उसको वो करना है. सो ये 2-3 चीज़ों को अगर हम सामने रखें तो मेरा ख्याल ये है कि इसके अंदर जो हमारे पास सच पहुंचा है, जो डाटा हमारे पास पहुंचा है, दैट इज क्वेश्चनेबल. उसकी क्रेडिबिलिटी देखनी पड़ेगी. हमने फेसबुक के तो आप देख लिया कि उनके यहाँ पे क्या व्हाट इज द सिचुएशन विद जो इनका एनालिटिका के साथ जो इशू चला कि हाउ करेक्ट दे आर इन सेइंग एंड दे आर डूइंग. सिमिलरली बाकी जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको भी देख लें तो वी नो इट. देखिए गूगल को आप ये कहें कि गूगल का डाटा आपके लिए ठीक होगा, आई एम सॉरी टू से गूगल इज बीइंग रूल्ड बाय आवर वर्स्ट मैं कहूँगा कि जो हमारी जो जिसके साथ हमारी सिचुएशंस हैं. सो कहीं से एक चीज़ ऐसी रिलीज कर देने से मैं अपने आप को अंडरमाइन कर लूँ या मैं अपनी कौम को अंडरमाइन कर लूँ पाकिस्तान के नाम, मैं वैसा नहीं करने जा रहा. बिकॉज आई एम गोइंग टू गो फॉर, क्योंकि उसके साथ वो लॉजिक कर रहे हैं ना. देखिए जो लोग इसमें पाकिस्तान को बदनाम करते हैं या पाकिस्तान को शेम करते हैं तो वो लॉजिक इस्तेमाल कर देखें जी इनके यहाँ पे ये होता है तो सो इसलिए ये हैं. तो दे आर यूजिंग द लॉजिक. आई एम आल्सो गोइंग टू यूज द सेम थिंग. मैं कोई परसेप्चुअल, मैं कोई नजरियाती बात नहीं कर रहा. दैट आई विल गो फॉर द ऑथेंटिकेटेड एंड क्रेडिबल डाटा. अगर मुझे कहीं से मिलता है तो मैं उस पर एस्टेब्लिश करूंगा कि पाकिस्तानी नौजवान की क्या सिचुएशन है व्हेन इट कम्स ऑन टू कंजम्पशन ऑफ पोर्नोग्राफी. अगर वो करता है लेट्स से किसी भी परसेंटेज पे करता है तो वो मैंने आपको बता दिया कि जब भी उसके सामने ये चीज़ आएगी तो आप उसको एथिकली, आप उसको मॉरली, आप उसको रिलीजियसली, आप उसको शट नहीं कर सकते. इसको हमें मान लेना है, हमें जान लेना चाहिए कि सेक्सुअल एक्टिविटी डज नॉट हैव अ नेचुरल कट ऑफ. व्हेन इट गेट्स ट्रिगर्ड, इट गेट्स ट्रिगर्ड. उसको जो भी कोई करेगा. अब एक और बात आ जाती है बिजनेस की. ओके फाइन कि दुनिया में ये प्रोडक्ट और ये सर्विसेज बनती हैं और फिर उसके बाद बिकती हैं. तो देखें अक्सर ये मुहावरे के तौर पे है, लेकिन ऑब्वियसली इट हैज़ अ विजडम. मैं सिर्फ इसलिए इसको इस्तेमाल करूंगा कि दुनिया में कौन से कारोबार हैं जो सबसे ज़्यादा कामयाब होते हैं. अगर आप उस पर बेच के करेंगे तो आप समझ लें 100% आपकी कामयाबी तय है. नंबर 1 पोर्नोग्राफी, नंबर 2 नशे. अगर इवन हम देखें तो ड्रग सबसे टॉप पर है क्योंकि ड्रग भी वही न्यूरोकेमिकल्स को ब्रेन के अंदर ट्रिगर करती है. जब हेरोइन की इंजेक्शन लगाया जाता है या उसको पिया जाता है या यूज़ किया जाता है, एलएसडी को, ये तमाम चीज़ें जितनी भी है, चाहे कैनबस है, कुछ भी है, ये तमाम के तमाम असल में जो ओपियाइड्स हैं, जो जितने भी हमारे ब्रेन के अंदर की वो जो अपने केमिकल्स हैं उनको ट्रिगर करते हैं. सो इनका बिजनेस हमेशा कामयाब होगा. सेक्स से रिलेटेड जो भी बिजनेस होगा वो कामयाब होगा. सेक्स से रिलेटेड जो भी फिल्म होगी वो कामयाब होगी. जो भी आर्ट होगा वो कामयाब होगा. जो इसके लिए जो भी प्रोडक्ट बनने वाली है वो इवन के अब ये जो लाइक और इसका जो सिचुएशन है हार्ट की, देखिए ये भी तो वही ट्रिगर करती है ना. वी गेट एडिक्टेड टू इट बिकॉज वी गेट कंफर्ट. जैसे चूसनी होती है बचपन में, अब जो इंटरनेट यूज कर रहा है मोबाइल फोन के ऊपर और उसके ऊपर वो टिकटॉक कर रहा है, चाहे वो यूट्यूब कर रहा है, चाहे वो, उसको वो रिस्पॉन्स जब मिलता है उसको एक कंफर्ट मिलता है. और वो जो कंफर्ट मिलता है, जो उसको चस्का मिलता है, वो उसके साथ लिंक कर दिया गया, बताया नहीं गया, किसी ने ऑनेस्टली बताया नहीं है. अगेन
जब ये इंस्टीट्यूशन ये कर रहे हैं तो हम कैसे मान जाएं कि व्हेन इट कम्स ऑन टू अंडरमाइनिंग माय नेशन और माय पीपल, तो इट इज क्रेडिबल. We have to know the science of it, and then we have to know the commercial part of it, and then we have to come on to the rest of the implications. इसकी legal implication क्या है, इसकी religious implication क्या है, इसकी moral, ethical, philosophical implication क्या है. पहले हमने ये consider करना है कि one thing that it is being made, and why it is being made, because it is sellable, और उसका consumer है. मैं कैसे मान जाऊं कि चाइना की इतनी अरब आबादी जो है वो महरूम है इस एंटरटेनमेंट से, और मेरा ही 25 करोड़ का मुल्क जो है वही इसको सिर्फ इस्तेमाल कर रहा है. इंडिया जो है वो इतने ही मतलब वो है ऊपर से नीचे से उतरे हुई वहाँ की अवाम है कि वो उसको कंज्यूम नहीं कर रहे और हम ही सिर्फ कंज्यूम कर रहे हैं. पाकिस्तान के बराबर की आबादी का मुल्क लेके और फिर 100% करेक्ट डाटा एनालिसिस लेके तो बात की जाए तो मैं मान जाऊँ कि यस देयर इज समथिंग रॉन्ग और लेट्स से उस पर काम कर लेते हैं. बट काम क्या करेंगे? आप चीज़ों को एक तरफ अनएथिकल, आप उनको गैर कानूनी, आप उनको वो भी कहते हैं, ऑन द अदर साइड आप उनको किसी और तरीके से जायज़ भी करार देते हैं, आप उनकी तरजीह भी देते हैं, आप उसके लिए अरेंज भी करते हैं, आप उसकी खुशियाँ भी बनाते हैं. सो इसको भी फिर देन वी हैव टू फिक्स इट. सो ये तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं इस वक्त की, हमारे इस वक्त की इस मॉडर्न लाइफ की, कि हम चीज़ों को इस पर्सपेक्टिव से देखें कि अगर हमने इंसान को यूजफुल बनाना है तो फिर हमने उसके लिए ये तमाम चीज़ों को, ये सारा पैराफर्नीलिया उसका ठीक करना पड़ेगा. अफसल साहब, ये सारी बातें हमें इस सवाल पे ले आती हैं, इज़ देयर एनी रिलेशनशिप बिटवीन पोर्नोग्राफी एंड सेक्सुअल वायलेंस? देखिए, सर्टनली देयर इज ए कनेक्शन. आपके पास ऐसे जॉनरा हैं पोर्नोग्राफी पे, उस पर बहुत काम हुआ है, डॉक्यूमेंट्रीज बनी हैं, फिल्म्स बनी हैं, इसके ऊपर जो है बहुत लिटरेचर है, आर्टिकल्स हैं, एसेज हैं, इंटरनेट पे भी अवेलेबल हैं और किताबें भी लिखी गई हैं. कि मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया कि जब हमने किसी भी बच्चे को एट द एज ऑफ एडोलेसेंस और प्यूबर्टी हमने जिस तरह उसको इंट्रोड्यूस करवाया था कि उसके इर्द गिर्द ने, उसके माहौल ने, उसने सर्कमस्टांस ने, वो वैसे ही बन गया. अब उसका ब्लंट भी हो रहा है, करते करते आप उसको आगे लेके जा रहे हैं और उसके अंदर इंटेंसिटी ला रहे हैं और इंटेंसिटी ला रहे हैं. एक चीज़ तो ये है कि जिस तरह मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, एक तो ये एक तरीका इसको जानने का मैं कहूँगा, या इसको एक्सप्लोर करने का तरीका. एक इसका बिजनेस का है कि फॉर एग्जांपल मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि एक नोबेल प्राइज मिलता है कि जब हम ग्रीन जो लीव्स हैं जब हम उनको खाते हैं तो हमारे खून की आर्टरीज के अंदर, नॉट इन द वेन्स, आर्टरीज के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड बनती है, उसका मॉलिक्यूल बनता है जो कि हमारी इन्फ्लेमेशन को कम करता है. 17 साल की उम्र तक वो ऑप्टिमाइज्ड होता है, उसके बाद वो कम होता जाता है, 35 तक वो काफ़ी रिड्यूस कर जाता है, बट देन सो ऑन. लेकिन जिस शख्स ने इस चीज़ को, इट इज सर्चेबल कि ग्रीन लीफ खाने के बाद नाइट्रिक ऑक्साइड आर्टरीज में बनती है, अगर इसको आप सर्च करें तो यू विल कम टू नो दैट अवार्ड जो कि एक डॉक्टर को मिला. अब उसका यूज था, हाउ टू यूज इट. हम उसको इंसान की फलाह के लिए इस्तेमाल कर सकते थे, खैर के लिए इस्तेमाल कर सकते थे, लेकिन उसको फाइजर ने खरीद लिया और फाइजर ने उसकी बुनियाद के ऊपर वियाग्रा बना ली. वियाग्रा यही करती है, नाइट्रिक ऑक्साइड का मॉलिक्यूल जो है उसको जनरेट करती है जब उसको खाया जाता है, और उस वजह से वो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी होती है दैट मेल कैन हैव मोर लाइक उसकी जो एक्साइटमेंट है या उसकी समझ लें जो उसके रेक्टाइल टिश्यूज हैं वो ज़्यादा इरेक्ट होते हैं. सो दैट्स व्हाट हैज़ बीन हैपनिंग. इस तरीके से होता है. इसी तरीके से जब भी इस चीज़ को समझा जाता है, देखिए नेटफ्लिक्स वाला कह रहा है कि मेरा सबसे बड़ी जो बात मुझे बुरी लगती है, लेकिन लोग सो क्यों जाते हैं वो चीज़ों को इस तरीके से देखें, बिकॉज उसका जो है जब लोग सोते हैं तो वो नेटफ्लिक्स नहीं देखते, उसका सीईओ ये कह रहा है. तो व्हाट डू यू थिंक कि जो प्ले बॉय का था, जो पेंट हाउस के, आपके और मैं और आप तो उसको समझते हैं कि वो कितना मतलब वैल्यूएबल एसेट होता था पोर्नोग्राफी का, हसलर था, पेंट हाउस था एंड ऑल दैट. तो अब क्या उनके लोग नहीं सोचते थे एवरी टाइम जो उसका पैट ऑफ द ईयर होता था, पोस्टर एंड एवरीथिंग, उसको कितनी मेहनत की जाती थी, उसको कैसी कैसी चीजें, कैसे कैसे रंग दिए जाते थे जस्ट टू एक्साइट द कंज्यूमर. ये भी उसका एक हिस्सा है कि आपने वो चीज़ों को इंट्रोड्यूस करवाना है कि अगर आपको पहले से बोर्डम हो चुकी है, जो रवायती ट्रेडिशनल तरीके हैं इस कॉन्टेक्स्ट के, अगर उससे आगे चलते जाना है तो उसमें फिर ये चीज़ें भी आ जाती हैं. बट
then one should I think go for that 11 minute or maybe Maria. आप Paulo Coelho उसको जरूर पढ़ना चाहिए, मैं एडवाइस करूंगा, so that it gives you a, it's not adequate way to look at things, but however at least it also carries, जैसे लियो टॉल्स्टाई ने भी बहुत कुछ सिखाया हमें, other than the revolution and all that, war and peace में अगर देखने आना करना ना में देखो, ये लोग थे जो बिल्ड किया करते, वो एक सिस्टम था। अब वो चीज रही नहीं है, अब कुछ ऐसी तब्दीली आई है कि जो ये वाला पार्ट था, जब वो चीजें नापीद हुई हैं, किताब, मोरालिटी, उस पर बात करना, उस पर गुफ्तगू करना, और हर शख्स इतना इंडिपेंडेंट हो गया है और इसके अंदर ट्रिगरेबल है कि आप जब भी किसी को चाहे ग्रुप को किसी के पीछे भी लगा के कुछ भी करवा सकते हैं। तो वो जो बात करने वाला इंसान था, जो लिखने वाला इंसान था, जो आपको ये चीजें सिखाया करता था, अदर देन दी नॉर्मल जो फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन है, वो खत्म हो गया। कमिंग ऑन टू द रिप्लाई, यस इट हैज अ लिंक, बिकॉज जो शख्स इसको बिजनेस की तरह बनाता है पोर्नोग्राफी को, जिसने बेचना होता है, उसके पास मुख्तलिफ तरह के लोग होते हैं। कुछ सिर्फ आपने देखा ना, जैसे ही पोर्नोग्राफिक वेबसाइट खोलते हैं सिर्फ तस्वीरें होंगी, फलाना जान रहा, और करते करते जब, और फिर आप तो वो क्या कहते हैं, वो दैट डार्क वेब इज देयर एंड एवरीथिंग, सो उसमें वो तमाम की तमाम कबाख्ते मनहूस चीजें मौजूद हैं जिनको कि हम सुनते और वो करते हैं। और बट दैट इज पार्ट ऑफ द ह्यूमन फिनोमेना, ये इंसानों के यहाँ पे हो रहा है। अब सिर्फ ये हो रहा है कि उस पर बात नहीं हो रही, हाँ उसका ठट्ठा लगाया जा रहा है, उसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है, उसका तमाशा लगाया जा रहा है। अगर हम उसको एड्रेस करें, जैसा कि आपने देखे, आपने, आई थिंक यू आर वेरी ब्रेव पर्सन सर, that you have started this, and if we work on it we'll find so many जो कि हमारे साथ बैठ के मिलके इस पे बात कर सकेंगे। मैं तो इसका अपना इतना माहिर नहीं समझता इस सब्जेक्ट का, मैं तो सिर्फ सोचने के इसके बारे में जो चीजें उसी पे बात कर सकता हूँ, लेकिन हमें ऐसे लोग माहिर मिल सकते हैं। वी कैन हैव न्यूरो scientists, we can have doctors, we can have all those who are expert of these endocrinology कहते हैं शायद, जो कि इन केमिकल्स के वो होते हैं, तो वो हमें बड़ा इसको, इट कैन बी रियली बिल्ड एज ए ह्यूज कंट्रीब्यूशन कि ये जो सिलसिला चला हुआ है इसको रोका जाए और इसको एडिक्वेट तरीके से जो है पॉजिटिव साइड डायरेक्शन की तरफ इसको डाइवर्ट किया जाए। ये जो रिसेंटली मीनार पाकिस्तान का वाक़या हुआ है और चिंगची का अनदर ग्रेव इंसिडेंट, आप ये बताइए इनका आपस में तल्लुक़ क्या है और किस तरह ये एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं? ये जो मुख्तलिफ वाक़यात हैं, मीनार पाकिस्तान वाला, चिंगची वाला और दैट इशू एट द ग्रेव यार्ड, देखें इसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं, मैं वन बाय वन इसको कवर कर देता हूँ। अगर आप ये समझें कि पाकिस्तान सोसाइटी जो है इसकी जूरिस्प्रूडेंस का क्या लेवल है इस तरह के मौज़ूआत के ऊपर, तो लेट इट बी वेरी क्लियर, हमारा कानून बिल्कुल क्लियर है इसके ऊपर। और इसके ऊपर जैसे जैसे सोसाइटी डेवलप हुई, जैसे जैसे चीज़ें डेवलप हुई, हमारे अमेंडमेंट्स आती रहती हैं। देयर इज़ अ सेक्शन 509 ऑफ पीपीसी विच इज़ वेरी वेरी क्लियर कि व्हाट टू डू, व्हाट आर द राइट्स ऑफ अ पर्सन हु इज़ बीइंग हैरेस्ड। और पुलिस को अपनी प्रोसिक्यूशन में बिल्कुल क्लियर है कि उन्होंने क्या करना है। अब मसला सिर्फ ये आ जाता है कि जब जो विक्टिम है उसने इस पे क्या, किस तरीके से इसको परस्यू करना है, और जो इसके ऊपर सस्पेक्ट है या जो क्रिमिनल है उसने इसके ऊपर क्या रिस्पॉन्सेस देने, ये दो चीज़ें आ जाती हैं जिसको कि हम डिस्कस कर सकते हैं। और मैं प्योरली सिर्फ इसी हवाले से बात करूंगा, उनके सोचने और उनके पैटर्न्स के और उनके परसेप्शन के बारे में। देखें अब जो उसके ऊपर सिचुएशन है मीनार पाकिस्तान की, थिंग्स आर ऑलरेडी इन द हैंड्स ऑफ कोर्ट्स एंड पुलिस, सो उसमें तो हम कोई बात कह ही नहीं सकते हैं, बिकॉज वो अदरवाइज इट विल हैव एन, और इसका जो है ना वो हो सकता है कॉन्सिक्वेंसेस को देखते हुए हम तो उस पर बात नहीं करनी चाहिए वेयर इट इज गोइंग टू गो, बिकॉज इट इज़ विद द रिस्पॉन्सिबल हैंड्स। प्राइम मिनिस्टर ने भी रिस्पॉन्स कर दिया, बाकी तमाम लोगों ने भी रिस्पॉन्स कर दिया। अब सोच का एक एलिमेंट रह जाता है जिसमें सिर्फ मैं क्यासराई कर सकता हूँ कि अगर फर्ज करें कि मैं एक कंटेंट क्रिएटर हूँ और अगर मुझे इस चीज़ का पता है कि मैं चाहे बदनाम होऊंगा और चाहे मेरा नाम होगा, मैं पॉपुलर होऊंगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं इस फ़र्क का अगर इम्तियाज़ ना कर सकूं, मैं इसकी तवीज़ ना कर सकूं, इसमें फ़र्क ना देख सकूं, and if I involved myself intentionally into it,
یا پھر حالات کی وجہ سے میں اس میں پڑ جاؤں اور پھر میں اس اپرچونٹی کو آپٹیمائز کروں ٹو گین، جو کہ پھر وہی طے شدہ چیزیں ہیں، لائکس ہے، فالوورز ہیں اینڈ سو آن. تو دیکھیے اس میں تو ہر کوئی کر سکتا ہے. And everyone has the right, because this is how this whole function is working. You appreciate people, you make somebody credible just based that how many likes someone gets, how many hearts someone gets, how many followers someone gets. So اگر کسی نے اس دائرے کے اندر رہتے ہوئے اس کو یوٹیلائز کر لیا ہے تو میں اور آپ اس پہ کچھ نہیں کر سکتے. اب دوسرا واقعہ جو چنچی والا ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے. اس میں یہ ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں چیز کہ کوئی بھی ایسی جیسچرز ایسا کچھ بھی نہیں ہے فرام دوز لیڈیز، بٹ دوز موٹر سائیکلز اینڈ آل والے جو ہیں وہ ان کو ہراس کر رہے ہیں اور ان کو انہوں نے ایک انسیکیور سچویشن، ایک ہیرسنگ سچویشن میں ڈالا ہوا ہے. تو اس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں جب تک ہم نے کسی کو کسی چیز کے بارے میں سینسٹائز ہی نہیں کیا، مطلب میں نے بہت آرگنائزیشنز میں کام کیا، جب جاب کرتے ہو تو ایسے بہت سارے موقع آتے ہیں، میں ہمیشہ ایک چیز کو ڈیفینڈ کرتا ہوں. میں یہ کہتا ہوتا ہوں کیا ہم نے اس کا پروسیجر بنایا، کیا ہم نے اس کا قانون بنایا، اور کیا ہم نے انشور کیا ان تمام لوگوں کو ان تک پہنچایا، کیا ہم نے ان سے ان کے سگنیچرز لیے کہ دس از ہاؤ یو ہیو ٹو بہیو ان اے سرٹن انوائرمنٹ. ہم اگر صرف اس کو فار گرانٹیڈ لے لیں کہ ہاں وہ لڑکے جو موٹر سائیکل پہ تھے ان کی ٹریننگ ہو چکی، وہ سینسٹائز ہو چکے، وہ سیکشن 509 کے اوپر ماہر ہیں، ان کو بتا دیا گیا تھا، اگر اس کے بعد وہ کرے تو سچویشن کچھ اور ہے. لیکن اگر ان کو اس کے لیے ٹرینڈ ہی نہیں کیا گیا، ہم نے ان کو ایسے معاملات پہ ڈالا ہوا ہے ایز اے سوسائٹی کہ وہ ان کے پاس اس کا وقت ہی نہیں ہے، ان چیزوں کو سیکھنے کا اپرچونٹی نہیں ہے. لیکن سم ہو اس حادثے کے بعد تو ابھی وہ سیکھ گئے ہوں گے، I'm sure پولیس نے بھی چھتر مارے ہوں گے، پروسیکیوشن بھی ہوئی ہوگی ان کی، اب سزائیں بھی ملیں گی. سو وہ والی مثال ہو گئی کہ سیکھ تو لیا لیکن یہ کہ وہ کہہ رہا ہاں رولتے گئے ہیں چس بڑی آئی ہے. تو وہ والی بات ہوگی ان کی کہ آفٹر گوئنگ تھرو اے پروسیس تو وہ سیکھ گئے. بٹ نو وی نو اٹ کہ زندگی میں وہ لوگ کتنے محتاط ہوں گے جو یہ چیز نہ کریں. اب ایک اور جو واقعہ ہے اباؤٹ دیٹ گریو یارڈ سچویشن، دیکھیں میں آپ سے پھر یہی عرض کر رہا ہوں کہ وین پیپل دے گیٹ انٹو دس تھنگ، اور اگر ان کا وہ ٹریگر کیا گیا ہے، اگر ان کی بایوگرافی کو اس طریقے سے ڈیولپ کیا گیا ہے، آپ نے اکثر نوٹ کیا ہوگا سردار صاحب کہ ہم اس کمبرسم کام میں، اس ایکٹنگ کام میں کبھی گھستے ہی نہیں ہیں کہ ہم جا کے دیکھیں کہ جو شخص جس نے ایسا کچھ کیا تو ویئر از ہز تھنکنگ، اس کی سوچ کا لیول کیا ہے، اس کی پرسیپشن، اس کے تصورات کیا ہیں. کبھی ایسا ہم نے کچھ کیا؟ ہم اس کو ہمیشہ قوانین کے مطابق دیکھتے ہیں، میتھمیٹیکلی دیکھتے ہیں. ایک کنسٹرکٹڈ ورلڈ ہے آپ کے پاس، لا کا ایک گیم ہے، اور آپ اس کو رولز کے مطابق اس کو کھیل دیتے ہیں اس کے اوپر. سو سم ویئر اس کو سزا مل جاتی ہے، سم ویئر اس کو لٹکا دیا جاتا ہے، سم ویئر اس کو ایلیمینیٹ کر دیا جاتا ہے، کچھ بھی کر دیا جاتا ہے. جتنے بھی واقعات ہوئے پاکستان میں اس سیریس نیچر کے، یا دنیا میں بھی کہیں بھی ہوئے، کیا کبھی نے کسی بھی سوسائٹی نے، انسان کے 8 بلین ایز اے فیملی نے، کیا کسی نے یہ ذمہ داری لی کہ یار ہم اس چیز کو پہلے ریزالو تو کریں کہ یہ ہوتا کیوں ہے، اس کی کیا تصورات ہے، یہ ان چیزوں کو کیوں ایکسیپٹ کر لیتا ہے، اس کی کیوں مت ماری جاتی ہے، یہ اس لیول پہ کیوں چلا جاتا ہے کہ جب اس طرح کے پھر وہ جرائم اور اس طرح کی جو ہے اپنے آپ کو اس طرح کی سچویشنز میں ڈال لیتا ہے. I think as an international community, this is our responsibility. بڑے بڑے لیول جو ہے نا اداروں کے، چاہے وہ نیٹو کے لیول کا ہو، یو این کے لیول کا ہو، ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ بات ہونی چاہیے اور اس کے اوپر کام کر کے لوگوں کو باقاعدہ اس چیز کو سمجھنے کا دنیا کو موقع دینا چاہیے. اس کی ٹرانسمیشن ہونی چاہیے، اس کا بجٹ ہونا چاہیے کہ ہر ذمہ داری لیں یہ ادارے، کیونکہ they are made for this. یہ بھی ایک ایشو ہے بہت بڑا انسانیت کا کہ وہ باقاعدہ اس بات کو ہر انڈیویجول تک پہنچانے کی ذمہ داری لیں، بیکاز دین اٹ میکس اس اپسیٹ. پوری کی پوری انسانیت جو ہے وہ ایک دفعہ دہل جاتی ہے ایسی باتوں کے اوپر. جہاں جہاں یہ بات پہنچتی ہے ہم اس کو سینسیشنلائز تو ضرور کرتے ہیں، خبروں میں تو ضرور لگائیں گے، سی این این پہ، بی بی سی، اینڈ ایوری ویئر اٹ ول گو. لیکن جب
یہ بات آتی ہے, اس کی ہم نے ذمہ داری لے لی ہوئی ہے, اس کا بجٹ بھی ہے, ہمارے پاس ٹائم بھی ہے, ہمارے پاس ریسورسز بھی ہیں, اینڈ وی آر ریڈی ایز ویل کہ جب وہ سینسیشنلائز ہو گیا تو ہم اس کو اویل کریں گے. لیکن جب اس کو کریکٹ کرنے کی بات آتی تو ہم چپ کر کے بیٹھ جاتے. Then we have excuses. So I think as a human being, as an international community, بحثیت بنی نو انسان یہ ذمہ داریاں ہماری کہ یہ پاکستان سے ریلیٹڈ نہیں ہیں چیزیں, یہ آل اوور دا ورلڈ ہوتی ہیں. صرف یہ ہوتا یہ ہے کہ وہ ذمہ دار قومیں ہیں اور وہ شائی قومیں ہیں اور وہ جو ہے اپنی ریپوٹیشن کا ان کو ہم سے زیادہ وہ ہے, ریسورسز بھی ہیں, اس وجہ سے ان باتوں کو ہونے نہیں دیتے. لیکن اگر آپ دیکھیں جو چیزیں ان کی بھی نکل جاتی ہے, پھیل جاتی ہیں, وی نو اٹ. کل بڑی انٹرسٹنگ انسیڈنٹ ہے, دیکھیں سینسیشنلائز کرنے والی بات نا, گاڑیاں کراچی میں ڈوب گئیں تو کسی نے یہ کہا یار پھر کیا ہوا, نیو یارک میں بھی تو ایسا ہو گیا تھا, اور بس چپ کر کے بیٹھ جاؤ کیونکہ نیو یارک میں ہو گیا تو بھی یہاں پہ بھی ہو گیا تھا. بٹ واٹ آئی وانٹ ٹو سے از کہ بحثیت بنی نو انسان یہ چیزیں, یہ واقعات ہوتے ہیں, ہم ذمہ داری نہیں لیتے کہ اس کے اوپر ہم سب سے پہلے تھنکنگ کریں, آرگنائز تھنکنگ کریں, سیریس تھنکنگ کریں, آئیڈیا کریٹیوٹی کریں اور ان مسائل کے حل کے لیے کچھ صدبات کریں. ایک دوسرا مائنر لیکن بہت سویر ایشو ہے. اکثر آدمی عورتوں پر آوازیں کستے ہیں, انہیں ریمارک پاس کرتے ہیں, اپنی طرف سے اچھے اور سم ٹائم برے بھی. اس کے بارے میں ہمارا قانون کیا کہتا ہے؟ پاکستانی لا ایٹ لیسٹ از ویری کمپریہنسو اباؤٹ دس. آئی ایم سو پراؤڈ آف اٹ. یہ بہت کلیئر ہے کہ سیکشل ہیرسمنٹ ان دا ہاؤس, ایون ان دا ہاؤس, ہیرسمنٹ ان دی ورکنگ اسپیس اینڈ دا پبلک اسپیسز. سو اٹ کورس کہ بازار میں جب خواتین جاتی ہیں یا مرد جاتے ہیں اور ان کو وہ اگر وہ میوچلی ایک دوسرے کو جو ہے when they are exposed to these kind of crimes, تو دیکھیں یہ 3 طرح کے کرائمز ہیں. ایک یہ ویژول ہے, پھر اس کے بعد اورل ہے, اور پھر باڈی لینگویج سے ہے, باڈی جیسچر سے ہے. سو پاکستانی قانون اس میں بالکل کلیئر ہے کہ دیز آل آر دا کرائمس, اینڈ if they are proved that the punishment is about 3 years of imprisonment and 500,000 fine and much more. اور اس کا ڈیسیجن بھی کوئک ہوتا ہے. فرسٹ کلاس میجسٹریٹ اس کا جو ہے بیلیبل افینس ہے, لیکن یہ ہے کہ یہ فرسٹ کلاس جو میجسٹریٹ ہے وہ اس کا ڈیسیجن کر سکتا ہے. وی آر ویری لکی. اٹ از جسٹ دیٹ وی ڈونٹ نو اٹ. اب دیکھیں, اگر فرض کریے ایک ایسی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ میں نے تو اپنے جس بھی انوائرمنٹ میں رہتا ہوں میں اس کو بالکل کھول کے بتاتا ہوں, بلکہ میں I will not name one of the district, but it's at the far flung, it belongs to Sri, میں یہ اشارہ کر دوں گا. تو when this happened, you know, and I was in some significant position, تھوڑا انفلوئنس تھا میرا, تو میں نے وہاں پہ جو, اور بچوں کے درمیان میں تھا یہ, اسکول گوئنگ کڈز اینڈ کالج گوئنگ اسٹوڈنٹس, میں نے سارے شہر کے بچے اکٹھے کر لیے بیک ان 90s. تو میں نے سارے اکٹھے کیے, اور جو وہاں پہ ڈی ایس پی تھے ان کو بلایا اور ان کو کہا کہ پلیز ٹیل دم, اب ان کو یہ سکھائیں, ان کو بتائیں. اور آپ کو پتہ ہے اس کے بہت سالوں کے بعد مجھے وہاں کا کوئی بچہ ملا مجھے, اینڈ ہی ریممبرڈ می. کہتے ہیں آپ کو یاد ہے کہ آپ نے وہاں پہ ایک دفعہ وہ والے میدان میں سب کو اکٹھا کیا تھا اور آپ نے ڈی ایس پی صاحب کو بلایا تھا اور انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ یہ جیسچر جو ہے یہ قانونی طور پہ جرم ہے اور اس کی اتنی سزا ہے. So that's how it is. We always have to devise something. جب قانون بن گیا اب اس کی صرف پرچار ہی تو چاہیے. آپ دیکھیں مجھے کہ ابھی تک کتنے سارا کچھ ہو گیا مین اسٹریم الیکٹرانک میڈیا پر, آپ کے پی ٹی وی کے اوپر ڈاکومنٹریز میں, اور اس کے علاوہ اور جتنے آپ کے پاس روزے, کتنی اس پہ گفتگو ہوئی ہے, کتنے اس کے اوپر جو ہے اس کے اوپر ڈاکومنٹریز بنی ہیں, اور کتنے اس کے اوپر اشتہار چلے. کوئی آپ نے اس کے اوپر اسپینڈ کیا, حالانکہ میں اور آپ سمجھ رہے ہیں اور ہر کوئی یہ سمجھ رہا ہے, ہر گھر میں بچے ہیں, ہر گھر میں عورتیں ہیں, اور ہم خود اس کو ایکسپوزڈ ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ ہماری ذمہ داری کا لیول ہے. وی ہیو ٹو ٹیک ریسپانسبلٹی آف سچ تھنگس, اینڈ آفٹر ہیونگ, جب کہ کانسٹیٹیوشن نے کچھ طے کر دیا ہم نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. میں تو کم از کم یہی کرتا ہوں کہ میرے اداروں میں جہاں پہ میں کام کرتا ہوں, میری جونیئر اس میں ٹیم کے اندر
یا سینئر ٹیم کے اندر. اٹ از سم تھنگ وچ از جسٹ ناٹ ایکسیپٹیبل. اور اس کا چونکہ آج کل تو سمپل سے دیکھیں, ایک بندے نے غلط میسج کر دیا, 2 لوگوں کے سامنے اس نے ایسا باڈی لینگویج جیسچر دے دیا, there it goes. And it happens, it keeps on happening wherever I have been into. Like in the last 2-3 months جو ہے اس طرح کے 2 انسیڈنٹ ہوئے ہیں, اور میں نے بالکل سپیئر نہیں کیا, لوگوں کو قرار واقعی سزا دلوائی ہے تاکہ سب کو پتہ چل جائے کہ اٹس ناٹ ایکسیپٹیبل. صرف یہ تھا کہ 2 مختلف ادارے تھے, سو ایک کا اثر دوسرے پہ نہ ہو سکا, بٹ دس واٹ آئی ہیو ڈن. اینڈ قانون اس پہ بڑا کلیئر ہے, پولیس بہت کلیئر ہے. اگر کلیئر نہیں ہے تو وکٹم کلیئر نہیں ہے, اور جو اس کو کرتا ہے وہ کلیئر نہیں ہے. وہ کام میں کہتا ہوتا ہوں کہ وہ ہمیشہ پرسیپچول چینج تھرو یوز آف میڈیا, اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے, چاہے وہ سوشل میڈیا ہے یا وہ آپ کا مین اسٹریم الیکٹرانک میڈیا ہے. جب تک آپ ان موضوعات پہ بات نہیں کریں گے, آپ لوگوں کو سکھائیں گے نہیں, people are not going to learn and people they will remain suffering. ایز اے نیشن ہم اس سیکچول ہراسمنٹ کے کلچر کو کیسے چینج کر سکتے ہیں؟ سردار صاحب, اس کے لیے میں یہی عرض کروں گا کہ ہمیں اوور آل پاکستانی کو, یا ایز اے بنی نوع انسان 8 ارب ہم لوگ ہیں, اور ہم سارے کے سارے جو ہے ایک سسٹم ہے جس کا حصہ ہیں کہ اب ہم تہذیب یافتہ ہیں اور ہم باؤنڈریز کے اندر رہتے ہیں, اور ہر باؤنڈری کی ایک ریاست ہے اور اس کا ایک کانسٹیٹیوشن ہے, اور اس کانسٹیٹیوشن نے آگے سے ہماری ذمہ داریاں ہیں اور جو ہمارے حقوق ہیں ان کو وضع کر دیا ہوا ہے, اور اس کے لیے ادارے بنا دیے گئے ہیں. پاکستان کی اگر مثال لیں تو پاکستان میں پولیس کا یہ کام ہے, ادارہ بن چکا, ہمارا کانسٹیٹیوشن بن چکا, اور 18ویں ترمیم کے بعد کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ صوبائی اس میں آ جاتی ہیں, سوابدید پہ آ جاتی ہیں, ایجوکیشن ہے, ہیلتھ اینڈ سو مینی. لیکن یہ جو ذاتی پرسنل پروٹیکشن, پراپرٹی رائٹس اور اس طرح کی جو چیزیں وہ ابھی تک فیڈرل اس میں آتی ہیں, کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہیں. اس کے اندر جو ہے چند ایک چھوٹے چھوٹے کتابچے ہیں یا ان کے چیپٹرز ہیں جو کہ ابھی انٹرنیٹ پہ بھی اویلیبل ہیں. تو ہم ان کی ایک لسٹ بنا لیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو وہ کس کس چیز کی تعلیم دینی ہے, اور ہم اس کو اپنے جو ہمارے گیو اویز ہوتے ہیں, جو ہمارے گفٹس ہوتے ہیں, برتھ ڈے گفٹس ہوتے ہیں, ہم اس کا حصہ بنا لیں. یا مجھے ایک بڑا اچھا کانسیپٹ لگتا ہے, جب میں ایسے اس میں وہ ہوتا ہوں تو میں ہمیشہ گھر میں ایک نوٹس بورڈ بنا لیتا ہوں جیسے کہ اداروں میں ہوتا ہے, اور اس کے اوپر جو ہے ان کو چسپاں کر دیا جائے, اور باقاعدہ اس کے پاس کھڑے ہو کے چائے کا کپ پیتے ہوئے, گپ لگاتے ہوئے مختلف موضوعات پہ جو ہے ان پہ بات کر لی جائے. تو ہمیں اس کا کافی ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے. اور جو گلیئرنگ چیز ہے وہ ہے بچیوں کے لیے, عورتوں کے لیے, ہر جگہ پہ, چاہے وہ کسی جگہ پہ بھی ہوں, کہ ہماری اٹس لائک ہماری ہابی ہونی چاہیے ان چیزوں پہ سوچنا اور اس کا آگے پہنچانا, ایک ہمارا مشغلہ ہونا چاہیے. اٹ شوڈ بی لائک برڈ واچنگ جیسے ہوتی, کہ برڈ واچنگ میں یہ ہوتا ہے کہ ایک کتاب ہوتی ہے آپ کے پاس جو کہ پرندے ہوتے ہیں پاکستان کے, ایک اسکیچ بک ہوتی ہے, ایک پینسل ہوتی ہے, ایک ربڑ ہوتا ہے, اور ایک آپ چھوٹا سا پاؤچ ہوتا ہے, آپ اس میں ڈال دیتے, آپ اپنی گاڑی میں رکھ لیتے. اسی طریقے سے اس کا بھی ایک پاؤچ بنا لیں, چھوٹے چھوٹے پیمفلٹ کچھ اس میں رکھے ہوئے ہوں, آپ جہاں جائیں گزرتے ہوئے آپ گپ لگانا چاہتے ہیں, کوئی آپ کو موقع دے دیتا ہے, کوئی رشتہ دار ہے کہیں پہ بھی ہے, آپ ان سے اس موضوع پہ گپ لگائیں کہ آپ کو پتہ ہے آپ کے یہ حقوق ہیں, یہ حقوق ہیں, یہ حقوق ہیں, یہ دیکھیں ایک دفعہ بات کرنا بڑا لازمی ہے. اور آپ یقین کیجئے کہ کئی دفعہ آپ کی ایک دفعہ انٹروڈکشن دی گئی ایسی کوئی چیز, ایک بھٹے پہ کام کرتے ہوئے مزدور کی بیٹی نے اگر سن لیا تو ہو سکتا ہے کل کی وہ وکیل بن جائے, وہ لیبر لا, کارپوریٹ لا کی ایکسپرٹ بن جائے, کیونکہ دماغ ایسے کام کرتا ہے انسان. باقی سب کچھ اس کو زندگی کی ساری کرب, ساری قباحتیں ایک طرف رہ جاتی ہیں, لیکن ایسی انسپائریشن جو اس نے لی ہوتی, جس نے کسی نے پیار سے اس کو جو ہے احترام سے اور اس کی قدر کرتے ہوئے اس کو بتایا ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو لرن دیز تھنگز, دیز فیو تھنگس. تو اگر ہم ایسا کر لیں, مطلب لائک مجھے اکثر اس کا وہ ہے شوق ہے کہ میرے پاس جیسے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو میں بات ہی سوچنے پہ کرتا ہوں. میرے پاس جو ٹاپک ہی یہی ہے کہ آؤ یار لیٹس ٹاک اباؤٹ تھنکنگ, کہ ہم نے سوچنا کیسے ہے, ہم نے جو ہے
چیزوں کو انالیسس کیسے کرنا ہے, ہم نے جو ہے میٹنگ کیسے کرنی ہے, ہم نے نئے آئیڈیاز کیسے جنریٹ کرنے ہیں, پاکستان کے نئے نئے قوانین کیا ہیں, فلاں سبجیکٹ کے بارے میں کیا قوانین ہیں. میرے ساتھ جو خواتین کام کرتی ہیں ان کو میں باقاعدہ اس کے اوپر اس موضوع پہ بات کرتا ہوں, ان کو امپاور کرتا ہوں. ایون کہ کئی دفعہ ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے کہ اس میں کیا ہوگا, پولیس کچہری ہوگی, یہ ہوگا وہ ہوگا. میں ان کو ہمیشہ یہی کہتا ہوں that why you are afraid of going to police and all these people, because they are there to help you. آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس نظر سے پلسیے کو نہیں دیکھنا. جب ہم اس کو پلسیا کہتے ہیں, he is a policeman, he is an officer, چاہے وہ سپاہی ہے, چاہے وہ محرر ہے, چاہے وہ تھانے دار ہے, چاہے ایس ایچ او ہے, چاہے وہ اے ایس آئی ہے, he is there and then respect, کیونکہ اس کے بھی بچے ہیں. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ جو انسٹیٹیوشن ہے جس سے ہم ڈرتے ہیں, نہ اس کا ایز اے کرمنل اور ایز اے سسپیکٹ جاتے ہوئے اور یا ایز اے کمپلیننٹ جاتے ہوئے, he is a family, he is a normal person, اور most of the time they are beautiful person if we make them friend. اگر ہم ان کی قدر کریں, ان کا احترام کریں, ان کو ویلیو کریں, ان کا ایکسپوجر ہونا چاہیے. میں اکثر یہ چاہتا ہوں, میں جیسے پہلے بھی مثال دی کہ اپنے لوگوں کو, فار ایگزامپل لوکل تھانے دار ہے, اے ایس آئی ہے, بیٹ افسر ہے, اور آپ کسی جگہ پہ گئے ہوئے ہیں, کسی گاؤں میں چھٹی منانے کے لیے یا کسی پہ گئے ہوئے ہیں, آپ تھوڑا سا وقت نکال لیجئے کہ آج میں اس ادارے کے جتنے بھی لوگ ہیں نا, میں ایسے حساب سے جا کے ملوں گا. میں نے کہا یار ایسے کرے, میرے ساتھ چائے کا کپ پینا, میرے ساتھ کھانا کھانا, آؤ لوگوں کو ذرا یہ جو قانون ہے نا اس کے اوپر تھوڑی سی معلومات دے دیتے ہیں. ان کو بھٹوں پہ لے جائیں, ساتھ کوئی فیکٹریز ہے وہاں پہ لے جائیں, دکانداروں سے ملا دیں. تو یار تانوں پتہ ہے اے تواڈے رائٹ ہے, اے یونائٹڈ نیشن دا ہیومن رائٹس دا چارٹر ہے جے, اے جڑا نا پاکستان دا فلانا قانون ہے, اے لیبر لا دا قانون ہے, اے ہیرسمنٹ دا قانون ہے, اے وزن اور جناب بیلنس دا جڑے تواڈے کول ہے نے, جڑی دکانوں پہ پڑے ہوتے ہیں, یہ اس کا قانون ہے. یہ آپ کی ہیلتھ والا جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ اس کا قانون ہے. سو اس کو ہمیں اس طرح سے دوست بنانا پڑے گا, کیونکہ اٹس اے گیم, اٹس اے کنسٹرکٹیڈ ورلڈ, اور اس کے رولز جب تک ہم نہیں جان سکیں گے تو ہم سیوک لائف کیسے گزار سکیں گے. وی نو کرکٹ سو مچ, وی نو فٹ بال سو مچ, وی نو سو مینی گیمز. ہمارے بچے ایکس باکس اور پلے اسٹیشن کی کیا کیا لیول جانتے ہیں, لیکن if you just ask them that what are your basic rights, if you ask them how to deal with stress, if you ask them, میرے گھر میں مہمان آتے ہیں اکثر, تو آپ کو پتہ ہے میں نے سب کچھ تیار رکھا ہوتا ہے کہ آ جاؤ جی, آپ کے درمیان میں کمپٹیشن ہوگا آئیڈیا کریٹیوٹی کا, آپ کے درمیان میں کمپٹیشن ہوئے گا نوئنگ دی فلانا پارٹ آف دا جو ہے آف دا کانسٹیٹیوشن, کیونکہ وہ ان کے رائٹس ہیں. جب وہ سیکھ لیتے ہیں they become quite empowered. That's how we have to deal with this. It's a menace. یہ بہت بڑی قباحت سانحہ ہے ہمارے ساتھ ہوا کہ ہم ان چیزوں کو جاننے کی کوشش نہیں کرتی جو ہمارے ہی استعمال کے لیے, ہمارے فائدے کے لیے, اور ہم ایسی بہت ساری چیزوں کو استعمال کرتے ہیں اور ان پہ وقت لگاتے ہیں which are of no use to us. افضل صاحب, ہو سکتا ہے میں اس ٹاپک پہ کوئی پوائنٹ مس کر گیا ہوں, اگر آپ کچھ اس میں ایڈ کرنا چاہیں. As far as sexual relationship is concerned, ہماری پریفرنسز, ہماری چوائسیز, وہ تمام کی تمام چیزیں ہم لے کے پیدا نہیں ہوتے ہیں. وہ بالکل بلینک سلیٹ ہوتی ہے. ہمارا جو بلیف سسٹم ہے اس کے اوپر, یا ہماری جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے اوپر, دیٹ ڈیولپس ود, جسے ہم کہتے ہیں ہماری بایوگرافی کے ساتھ. however ہمیں جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ اٹ شوڈ ناٹ گیٹ انٹو وہ سچویشن کہ جب ہم اپنے سسٹم کو ہی خود پر بند کر دیں. ایسی سچویشنز ہم کریٹ نہ کریں کہ ہم خود اپنے آپ کو اپنے اوپر شٹ کر لیں. وی ڈونٹ ہیو ٹو گیٹ انوالوڈ انٹو دیٹ. ایک بیلنس رہنا چاہیے زندگی میں. اب جب ہیرسمنٹ کی بات آتی ہے تو جتنے بھی واقعات پاکستان میں ہوتے ہیں, بہرحال ہمیں ایک بات کو یہ سمجھنا ہے کہ ہم ایک ایسی انوائرمنٹ میں ہیں کہ جہاں پر لوگ موقع ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ہماری توجہ کو ان چیزوں کی طرف ڈالنے کے, کہ شاید ہم کمتر ہیں. ہمارے ہمسائے بھی ہیں, انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھی کچھ ایسے ایلیمنٹ ہیں, کچھ ایسے ہاکس ہیں جو ہمیں اس نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. سو برائے مہربانی اس کو بھی ہم نے نہ تو اس کو سینسیشنلائز ہونے دینا ہے, اور نہ ہی ہم نے اپنے آپ کو ان چیزوں میں ڈالنا ہے, اور نہ ہی ہم نے اس کا ایکسپوجر لینا ہے. ہر وقت یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم تھنکنگ سکلز جو ہیں, کہ اگر زندگی ہمارے ساتھ اکر ہو تو ہم نے کیسے اس کا رسپانس دینا ہے, اس کو ہمیں سیکھنا ہے مہارت کے طور پر. انشاءاللہ سردار صاحب کے ساتھ مل کے میں اس پہ کوشش کروں گا تاکہ ہم اس پہ کچھ کانٹینٹ ڈیولپ کر سکیں اور آپ لوگوں سے شیئر کر سکیں.
लास्ट बट नॉट द लीस्ट यही है कि जो हमारे बुनियादी हकूक़ हैं और जो हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन इज़ अ वेरी वेरी comprehensive document. We are very lucky. जब हम किसी वक्त तालीम पे बात करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि पूरी दुनिया में इस कदर स्ट्रॉन्ग जो है ऑर्डिनेंसेस और कवानीन नहीं है कि दैट व्हाट एजुकेशन शुड बी, हाउ इट विल लुक लाइक, मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन इस आज के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से ये है कि हैरेसमेंट जो हमारा 509 सेक्शन है पीपीसी का, प्लीज़ उसको पढ़िए। ह्यूमन राइट्स चार्टर है, उसमें 25-30 टोटल उसके एलिमेंट्स हैं, उसके अंदर चीज़ें हैं, उनको प्लीज़ ज़रूर पढ़िए। और फिर इससे और मुतल्लिका जो कवानीन है आदत बना लीजिए, अपना शौक़ बना लीजिए कि आपने उसको अपने घर का हिस्सा रखना है, अपने गाड़ी का हिस्सा रखना है, और अपने शौक़ के तौर पर आपने एक छोटी सी किट बना के वो तमाम लोग जो लेस प्रिविलेज्ड हैं, जो एक्सपोज्ड हैं, जो वल्नरेबल हैं, उनको आपने सिखाना है, आपने उनसे शेयर करना है एज ए पम्फलेट, बोल के, रिकॉर्डिंग सुना के, किसी ना किसी तरीके से इन अ लाइट हार्टेड वे, ताकि ना तो वो अलार्म हो जाएं और ना ही जो इर्द गिर्द के और लोग होते हैं वो अलार्म हो जाएं कि ये क्या, मतलब क्या सिचुएशन चल रही है। इट्स अ कॉन्टिन्यूअस एंड इट्स लाइक अ प्रोसेस जो कि मीडिया के यूज़ से, यानी कि जो हमारे बोलने की और जो हमारी देखने की सलाहियत है और जो वीडियो बनाने की सलाहियत है, जो रिकॉर्ड करने की सलाहियत है, उसके ज़रिए हम इसको लोगों तक पहुंचा सकते हैं, अपने लोगों तक पहुंचा सकते हैं। पाकिस्तान एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क है, हमारे लोग इंतहाई खूबसूरत है, काबिल एहतराम है, काबिल कदर है, एंड वी आर वेरी वेरी यूनिकली प्लेस्ड ऑन द ग्लोब, कि हमें दुनिया में कुछ भी हो जाए हम बहुत सारी चीज़ों से महफूज हैं। इस चीज़ को ज़रूर याद रखिए। थैंक यू वेरी मच।